رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت ام المومنین فرماتی ہیں سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ، رات کے وقت جب بستر مبارک پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو اپنے دونوں دست مبارک جمع فرما کر ان پر دم کرتے، سورہ قل ھو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھ کر اپنے ہاتھوں کو اور سر مبارک سے لے کر تمام جسم پر دست اقدس پھیر، اور یہ عمل تین مرتبہ فرماتے تھے، اور اس اول و آخر اگر آدمی دروشی پڑھے تو ناظرین کرام اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرہ لگائیے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دائما ابدا علی حبیب